अस्सलाम वालेकुम, मुझे जमील फारूकी कहते हैं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। तमाम तारीफ़ें उस ज़ात पाक के लिए जो हमारी शहरग से भी करीब है और हमारी हर आने जाने वाली सांस के बीच में होने वाली मामूली सी जुम्बिश को बखूबी जानता है। और तमाम दुरूद पाक नबी आखिर हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा अहमद मुज्तबा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़ात पाक के ऊपर जो वजह तख्लीक कायनात हैं, जिनकी वजह से हम हैं, जिनकी वजह से कुल कायनात है। इसराइल फ़लस्तीन जंग, फ़लस्तीन एक घीटों की कैफियत इख्तियार कर चुका है। चारों अतराफ से रास्ते बंद कर दिए गए हैं। इंटरनेट की सहूलत नापैद है। खाने पीने की अशिया की तरसील ना होने के बराबर है। इस वजह से अब जो मुसलसल पिछले 48 घंटे के दौरान बमबारी हो रही है वो शहरी आबादियों के ऊपर हो रही है और उसमें शहीद होने वालों की तादाद बहुत ज़्यादा है। एक मैं एक्सक्लूसिव पिक्चर आपको दिखाऊंगा थोड़ी देर बाद। वो ऐसी पिक्चर है जिसको देखकर आपके रोंगटे खड़े हो जाएंगे। ये पिक्चर या ये तस्वीर आपकी ईमानी कुव्वत को ताज़ा कर देगी। आप कहेंगे कि रक्स तलवार के साए में भी किया जा सकता है। ये बहुत अहम तस्वीर है। मैं चाहूँगा कि आगे आप इसको ज़रूर देखिएगा, लेकिन उससे पहले मलाला यूसुफजई नोबेल पीस प्राइज़ विनर और मियाँ खलीफा के दरमियान एक तकाबली जायज़ा कर लेते हैं। गुज़िश्ता रोज़ हमने मौलाना और मियाँ खलीफा का तकाबली जायज़ा किया था। अब मलाला यूसुफजई और हम कर लेते हैं मियाँ खलीफा के दरमियान तकाबली जायज़ा। मियाँ खलीफा गुज़िश्ता तकरीबन 3 दिन से मुसलसल ज़ेर अताब है। पॉर्न इंडस्ट्री की स्टार हैं। अगर आप नहीं जानते, मैं पिक्चर दिखा देता हूँ और इनका साथ में ये ट्वीट भी दिखा देता हूँ जिस ट्वीट ने इनको हदफ तनकीद बनाया हुआ है वेस्टर्न वर्ल्ड की नज़र में। ट्वीट में वो लिखती हैं, इफ़ यू कैन लुक एट द सिचुएशन इन पैलेस्टाइन एंड नॉट बी ऑन द साइड ऑफ द पैलेस्टीनियंस देन यू आर ऑन द रॉन्ग साइड ऑफ apartheid and history will show that in time। ये और बार बार इस चीज़ को जस्टिफाई कर रही हैं कि फ्री पैलेस्टाइन का नारा बुलंद होना चाहिए, जबकि दूसरी तरफ हमारी नोबेल प्राइज़ विनर, पीस प्राइज़ विनर मलाला यूसुफजई साहिबा हैं, जिनके बारे में हमारा जो दानिश्वर और लिबरल तबका है वो मुसलसल एक ही बात करता है कि वो खुलकर बोलती हैं, उन्हें आज़ादी इजहार राय के ऊपर बोलने का पूरा हक हासिल है। लेकिन मौसूफा पिछले 3 दिन से आप ट्विटर टाइमलाइन इनकी जाकर देख लें। लास्ट इनका जो ट्वीट है, लास्ट ट्वीट उनका एप्पल ब्रांडिंग से मुतालिक है। 3 दिन पहले इन्होंने ट्वीट किया है, मैं दिखा देता हूं। आई एम एक्साइटेड टू बी पार्ट ऑफ लॉन्चिंग एप्पल्स न्यूएस्ट चैलेंज इन द चैलेंज फॉर चेंज लर्निंग सीरीज। मलाला यूसुफजई का वीडियो मैसेज, ये 3 दिन पहले। इसके बाद इन्होंने कोई ट्वीट नहीं किया है। 3 दिन से घमासान का रन है इस वक्त इसराइल और फ़लस्तीन के दरमियान। मैं फिर बता रहा हूं कि फ़लस्तीन के अंदर जो कैफियत है वो ऐसी है कि उसको बयान नहीं किया जा सकता। शहरी आबादी इलाकों के ऊपर जो कुछ हो रहा है वो आप मुलाहिजा कर सकते हैं। अच्छा, अब मियाँ खलीफा ना सिर्फ ट्विटर के ऊपर ये जंग लड़ रही हैं बल्कि वीडियो मैसेजेस के ज़रिए भी वो बात कर रही हैं। एक वीडियो मैसेज मैं आपको दिखाना चाहूँगा। ये मियाँ खलीफा ने हालिया इसराइल पैलेस्टाइन जंग के ऊपर खुलकर बात करके वीडियो मैसेज दिया है। ये बड़े बड़े मुस्लिम ममालिक के सियासतदान, सेलिब्रिटीज़, नोबेल पीस प्राइज़ विनर्स, उलमा और पता नहीं कैसी कैसी शख्सियात नहीं कर पाए जो एक अखलाकी इक़दार को बुलंद पाया रखने वाली पॉर्न स्टार कर पा रही है। ये हैरत की बात नहीं है, ये शर्म से नजरें झुकाने की बात है। मुलाहिजा कीजिएगा। That statistic alone should tell you everything you need to know about the quality of life in these refugee camps. 42% of the population is under 15 years old. What does that say about life expectancy? What does that say about quality of life? What does that tell you about everything that's happening there? Israel has only been a state since 1948. Palestine is thousands of years old. It is one of the oldest sites in history. It's one of the oldest groups of people in history, and we are watching the genocide of them happen before our eyes. ये मियाँ खलीफा है। अब मैं ज़रा आपको कुछ एक्सक्लूसिव विजुअल्स दिखाना चाहूँगा, शायद आपने नहीं देखे होंगे। ये विजुअल ज़रा मुलाहिजा कीजिए। आपके बच्चे आपके घर के अंदर हों और प्ले स्टेशन के ऊपर खेल रहे हों और अचानक बमबारी कर दी जाए और ऊपर से एरियल स्ट्राइक जब हो तो बच्चा कहता है कि मैं तो प्ले स्टेशन पर खेल रहा था और हमारी छत गिर गई। ये अगर ऐसा हो तो आपको लग पता जाए कि तलवारों के साए में, बमों के साए में जीना कैसा होता है। ये ज़रा विजुअल्स देखिएगा। ये गज़ा के विजुअल्स हैं और गज़ा के बड़े बड़े मशहूर टावर्स हैं, उनमें ये बच्चे रिहाइश पजीर थे कि ऊपर से बमबारी हो गई, एरियल स्ट्राइक हुआ जिसके नतीजे में
ان بچوں کو نہ صرف پلے اسٹیشن سے ہاتھ دھونا پڑے, زندگیوں سے ہاتھ دھونا پڑے, اور ان کے چہرے بتا رہے ہیں کہ ان کے چہرے کتنے اٹے ہوئے ہیں. تو یہ چیز دیکھ لیں. اب ذرا اس سے بھی نیکسٹ لیول کی چیز میں آپ کو دکھا دوں. میں اس ایکسکلوسیو پکچر کی طرف آنے لگا ہوں تھوڑی دیر میں. وہ جو ایکسکلوسیو پکچر میں آپ کو دکھا رہا ہوں وہ دیکھیں گے آپ ہل جائیں گے, آپ کی ایمانی قوت تازہ ہو جائے گی. لیکن اس سے پہلے آپ ذرا یہ والی ویڈیو دیکھیے. یہ بمباری کے سایوں کے بیچوں میں بھی بیچ, یعنی اوپر سے آپ کے مارٹر گولے اور راکٹ لانچر فائر ہو رہے ہوں, اور ادھر سے آپ اذان ادا کر رہے ہوں تاکہ تھوڑی دیر بعد نماز پڑھی جا سکے. تو یہ آپ کا ایمانی جذبہ بھی تازہ کرنے کے لیے فوٹیج کافی ہے. ملاحظہ کیجئے گا, آپ دیکھ رہے ہوں گے یہ غزہ کے اندر کی فوٹیج ہے جہاں پر ایک مجاہد اپنے تمام تر ساز و سامان کے ساتھ اور زاد راہ کے ساتھ, تمام اپنے بھائیوں کے ساتھ مکمل اذان دے رہا ہے. یہ اذان میں نے ان فل آپ کو شروع میں ویڈیو کے دکھا دی ہے, لیکن ابھی یہ ویڈیوز دکھانا مقصود تھا تو بہت ضروری تھا. یہ ویڈیوز بھی میں نے آپ کو دکھا دی ہیں. اب آپ کو وہ پکچر دکھاتا ہوں. آپ نے دیکھا ہوگا کہ زندگی میں کچھ بھی ہو رہا ہو, جب آپ کا ایمان مکمل ہو, جب آپ کا ایمان تازہ ہوا ہو, اور آپ کا ایمان یا توکل صرف اللہ کی ذات کے اوپر ہو, اور آپ کو پتہ ہے کہ زندگی اور موت دینے والا وہ ہے, اور یہ جو لمحہ ہے, اس لمحہ موجود کو میں تشکر کی نظر سے دیکھتے ہوئے رب کے سامنے گڑ گڑاؤں کہ یا اللہ تو نے یہ والا لمحہ دیا, بڑی بات ہے. اگلا لمحہ نہیں ہے یہ جان جانے آفرین کے صدقے. وہ اگر کیفیت آپ نے دیکھنی ہے تو یہ ذرا یہ پکچر ملاحظہ کیجئے. یہ پکچر بتاتی ہے کہ رقص تلوار کے سائے میں بھی کیا جا سکتا ہے. یہ پکچر بتاتی ہے کہ نماز حریت ادا ہوتی ہے تلواروں کے سائے میں. یہ پکچر دیکھ لیں آپ کہ ایک طرف چنار پھٹ رہے ہیں, ایک طرف آسمان گولہ بارود سے اٹا ہوا ہے اور آسمان کے اوپر مارٹر گولے فائر ہو رہے ہیں, اور دوسری طرف یہ فلسطین کا ایک باشندہ, اس نے ہاتھ میں کہوا پکڑا ہوا ہے, اور کہوا پکڑ کے وہ دیکھ رہا ہے کہ اس کے آنکھوں کے سامنے کیا ہو رہا ہے. اس کو پرواہ نہیں ہے کہ اس میں سے کوئی بھی گولا اس کے سر کے اوپر پھوٹ سکتا ہے, اس کی چھت کو توڑ سکتا ہے, اس کو نیست و نابود کر سکتا ہے. لیکن اتنا اطمینان, اتنا سکون, میں کہتا ہوں اسے گنیس بک آف ورلڈ ریکارڈ میں شامل کرنا چاہیے کہ اس طرح کی پرسکونیت صرف وہاں ہو سکتی ہے جہاں آپ کا ایمان قائم ہو, جہاں آپ کا ایمانی جذبہ آپ کو اجازت دیتا ہو کہ آپ حالات اور واقعات کو کس طرح سے دیکھ سکتے ہیں. اب ذرا ہم بات کر لیتے ہیں لاسٹ سیکشن آف دا ڈسکشن. پاکستان کے اندر تو جو کچھ چل رہا ہے. ہم نے گزشتہ روز مولانا فضل الرحمان صاحب اور میاں خلیفہ کے معاملے کے اوپر کچھ کمپیریٹیو انالیسس کیا, تو وہ سوشل میڈیا پر اتنا وائرل ہوا کہ ہر شخص اس کے اوپر ڈسکشن کر رہا تھا, اور کچھ نے پھر اس کو کاپی بھی کرنے کی کوشش کی. وائرل کنٹینٹ ہوتا ہے, وہ جو نکال کے لاتا ہے وہ سب سے آگے جا رہا ہوتا ہے. تو یہاں پر ایک کلیریفیکیشن, مولانا صاحب نے انسانی حقوق کی بات ضرور کی تھی. اب ذرا یہ انسانی حقوق کے اوپر یہ جو ویڈیوز میں نے دکھائی ہیں اس کو بھی مد نظر رکھ کر آپ دیکھیے کہ اسرائیل ان لوگوں کے ساتھ غزہ کے اندر, پیلسٹائن کے اندر کیا کر رہا ہے. اور مولانا صاحب نے یقیناً کنڈیمنیشن ضرور کی تھی اسرائیل کے ایکٹ کی, کنڈیم کیا تھا. یہ بھی میں کہہ دوں کہ وہ جو پورشن تھا وہ خاص پورشن تھا, لیکن اوور آل ڈسکشن انہوں نے یہ کی, لیکن پھر انسانی حقوق کا لیکچر بھی دینے لگ گیا. اب ذرا ہم سائفر کیس کی بات کر لیتے ہیں. سائفر کیس کے اندر عمران خان صاحب کے اوپر جو فرد جرم ہے وہ 17 اکتوبر کو عائد کی جا رہی ہے. 21 اکتوبر کو نواز شریف صاحب پاکستان میں آ رہے ہیں. تو اطلاع ہمارے پاس یہی ہے کہ 17 سے 25 کے درمیان خان صاحب کا جو ٹرائل ہے وہ منطقی انجام تک پہنچے گا, اور دسمبر سے پہلے کوئی فیصلہ اس کیس میں یعنی آفیشیل سیکرٹ ایکٹ کیس کے اندر ہو پائے گا. اب آنے والے دنوں میں سچویشن کیا بنتی ہے وہ ہم اپنی آنکھوں سے دیکھیں گے, لیکن ایک ہفتہ پہلے رکا ہوا انٹرویو جو ڈان پر نہیں چل سکا تھا عادل شاہ زیب کا صداقت عباسی کے ساتھ, وہ فائنلی ایئر کر دیا گیا. اور اس ایئرنگ کے بعد بہت سارے لوگوں نے بہت ساری باتیں کہی ہیں. جیسے زرار کھوڑو صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہوا تھا کہ بلکہ میں آپ کو دکھا دیتا ہوں کہ ایٹ لیسٹ وی ٹرائیڈ بٹ فیلڈ, اب جتنی گالیاں دینی ہیں آپ ہمیں دیں. تو جو حالت پاکستان میں جرنلزم کی ہے بالکل ویسی حالت جو ہے آپ گزشتہ ادوار کے اندر طوائفوں کی دیکھا کرتے تھے. تو اب جو جرنلسٹ کا حال ہے وہ یہ ہے کہ وہ اپنی بات کے اوپر کلیریفیکیشن دے رہے ہیں. ان کے اندر اتنی ہمت یا جرت نہیں ہے کہ وہ اپنے جو دیگر ارد گرد کے صحافی حضرات ہیں جو آف ایئرڈ ہیں کم از کم ان کے حق میں بھی بات کر سکیں. آپ اپنا ایک پروگرام کا رونا تو رو رہے ہیں, کبھی آپ نے کھل کر مذمت کی ہے کہ آپ کے یعنی جرنلسٹ کے یعنی سو کالڈ فیمس جرنلسٹ کے دور میں
جو آپ سے زیادہ ینگ اور زیادہ فیمس لوگ تھے ان کے ساتھ ہوا ہے، کبھی ان کا نام لے کر بھی آپ نے یہ جسارت کی ہے، تو میرے خیال میں شرم آنی چاہیے ان کو۔ بہت ہی آزاد ولاگ سے اتنا ہی، مزید اپڈیٹس شام کے ولاگ میں۔ جمیل فاروقی اجازت دیجیے گا، سبسکرائب کیجیے، بیل آئیکن ہٹ کیجیے۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔